السلام علیکم جی دوستو، یہ بارش ہو رہی ہے جناب، آپ کو دکھا رہے ہیں ہم واپس آ رہے ہیں اپنے گاؤں کی طرف۔ یہ ساس فصلیں ہیں، یہ پانی کھائے روڈ کے ساتھ ساتھ، یہ دونوں سائڈ پہ یہ جنتا ہے، مسلادھار بارش ہوئی ہے جناب، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ کپاس میں بھی پانی کھڑا ہوا ہے سامنے، یہ روڈ ہے، روڈ پہ بھی پانی ہے، آگے تھوڑا سا موڑ آتا ہے ہمارے گھر کے نزدیک، وہاں پہ بھی نا دکھائیں گے، ادھر بہت پانی، یہ تو یہ فصل ہے ہماری کپاس کی، بڑی اچھی فصل ہے، لیکن بارش کی وجہ سے اب صاف ظاہر ہے اس میں بیماریاں وغیرہ لگیں، اسپرے کرنے پڑیں گے، خرچہ بڑھ جائے گا۔ یہ دیکھیں یہ روڈ ہے، یہ کافی نا مشکل سا راستہ ہے، یہاں یہاں پہ سلیپنگ ہوتی ہے کافی، احتیاط سے جا رہے ہیں، ساتھ پانی کھڑا ہے، پانی میں سے جا رہے ہیں، ابھی یہاں سے مڑیں گے دائیں طرف، یہ ہمارا ادھر گھر ہے ہمارا، یہ دیکھیں یہ کیسا پانی ہے، تالاب بنا ہوا ہے سائڈ پہ، پہنچ گئے ہیں گھر جناب، ہمارے گھر کا گیٹ ہے، ہاں جی داخل ہو گئے، یہ اندر دیکھیں کتنا پانی کھڑا ہوا ہے، یہ ناریاں بنی ہوئی پودوں کی، اس میں دیکھیں کتنا پانی کھڑا ہے، بہت زیادہ بارش، اتنی بارش ہوئی ہے نا، بڑے سے بعد ہوئی بارش، یہ موسم بھی کافی چینج ہو گیا ہے ماشاء اللہ، اب ٹھنڈک ہو گئی ہے، ہاں یہ دیکھیں ابھی بھی بادل ہیں آسمان پہ، اللہ خیر کرے، اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کی بارش دے، کیونکہ اللہ کی ذات جو بھی کرتی ہے انسان کے لیے بہتر کرتی ہے۔ ایک گھر میں پودے لگے ہوئے ہیں، آپ کو دکھاتا ہوں جی، بارش کے آنے سے ان کا رنگ کیسے نکھر گیا ہے، اب میں دکھاؤں گا آپ کو اس سائڈ پہ، یہ گھر کی طرف آ رہے ہیں سین کی طرف، یہ دیکھیں یہ پودے ہیں جی، مختلف چیزوں کے پودے ہیں، یہ گھر ہے ہمارا جی، یہ والا، یہ اوپر بادل نظر آ رہے ہیں آپ لوگوں کو، دیکھیں کیسے ہیں جی، یہ دیکھیں یہ کتنے بادل ہیں جی، یہ واپس آتے ہیں پودوں کی طرف، یہ دیکھیں جی، یہ پودے مختلف قسم کے ہیں، لیمو کے ہیں، یہ کھجور کا پودا ہے، اس کی بیک سائڈ پہ نا وہ شیشم جسے ٹالی کہتے ہیں وہ ہے جناب، ساتھ آگے دکھاتے ہیں آپ کو، اس کے ساتھ ایک شہتوت کا پودا بھی ہے، اور بہت زیادہ بارش ہوئی ہے ماشاء اللہ، یہ ہے یہ انار کا بوٹا ہے، یہ سامنے ایک آم کا بوٹا ہے، یہ لیمو کا بوٹا ہے، اس کی بیک سائڈ پہ بڑا بوٹا نظر آ رہا ہے، یہ پیپل کا درخت ہے جی، ساتھ ساتھ بادل بھی آپ کو نظر آ رہے ہیں، دیکھیں کیسے بادل ہیں جی، ہاں جی دوستو یہ وہی